साइंस फिक्शन फिल्मों से और यूएफओ वीडियोस से और मिस्टीरियस मूवीज़ से हमारे लोगों ने ये अंदाज़ा लगा लिया है कि ऐसी मखलूक भी है कि जो कहीं रहती है और एक दिन वो आएगी और आकर के वो हमारे इस गोले पर ज़मीन पर कब्ज़ा कर लेगी। ये एक तस्वुर है। और साइंटिस्ट जो बड़े बड़े दावे करने वाले हैं उनका जो निचोड़ है ना, उनका निचोड़ ये है कि आने वाले वक्तों में बड़ी बड़ी हुकूमतें वो आपस में किसी ऐसी मखलूक का तज़किरा करके कि जो हमला आवर हो सकती है तो वो आपस में इत्तिहाद करके अपने अपने जो है वो उसमें बेनिफिट्स हासिल करेंगे। तो वो भी कहते हैं कि साइंस भी ये कहती है। मैं आज ज़्यादातर साइंस की ज़बान में बात करूँगा कि ऐसा नहीं हो कि वीडियोस देखने वाले और आप भी कहेंगे भाई मौलवी साहब हैं तो इन्होंने, हालांकि इस्लाम का जो नज़रिया है वो बेहतरीन नज़रिया। कुरान और हदीस में जिन मखलूक़ात का जिक्र मिलता है उनमें इंसान, मादी जिस्म वाला इंसान, दूसरे जिन्नात हैं जो गैर मरई हैं, नज़र नहीं आने वाली मखलूक। अब जो मखलूक नज़र नहीं आ रही तो यहाँ पर आके ज़हन थोड़ा सा बढ़ जाता है कि भाई नज़र नहीं आ रही, नज़र ना आने वाली मखलूक। उसके बाद है फरिश्ते जो नूरी मखलूक है, नूरानी मखलूक है, ज़ाहिर है वो भी नज़र नहीं आते। फिर उसके बाद है जो बाकी हशरात हैं, हैवानात हैं, ये वो हैं और इनकी भी रुयत, इनका भी ज़मीन पर जो है वो ये मखलूक़ात भी देखी जाती है। पानी के अंदर जो मखलूक़ात है वो भी देखी जाती है। आई मीन कि आप आसानी के साथ इस बात को आप समझ सकते हैं कि ये पानी में और खुश्की पर जो मखलूक़ात हैं इनके बारे में। अच्छा, अगर कोई नई मखलूक आएगी भी, अगर कोई एलियन वगैरह हुए भी तो, लेकिन उसके कोई शवाहिद नहीं है, दूर दूर तक कहीं नहीं है, ना साइंस आज तक तलाश कर सकी है और ना ही हमें कुरान और हदीस ने उसकी तरफ वदात की है। तो अगर कोई ऐसी हुई भी तो वो भी अल्लाह की ही मखलूक होगी, लेकिन फिर भी अशरफुल मखलूकात होने का ताज अल्लाह ने हजरत इंसान को पहना रखा। अच्छा, ये गड़बड़ हुई कहाँ से? मेरे सामने 14वें पारे की सूरह नहल की 8 नंबर आयत है जहाँ का एक हिस्सा उसको बतौर जो है ना वो इसमें विटनेस के शामिल किया गया है। मैं आप लोग माशाल्लाह हर दर्स कुरान में शामिल होते हैं सवाल जवाब से और तेज़ तरार तो है, लेकिन एक है इल्मी तौर पे, ज़हनी तौर पे जो है वो तेज़ी जो है ना तरारी आना, तो बहुत कुछ फ़र्क पड़ चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। फ़ौरन आप बात को समझ लेते हैं, उसके ज़ाविये भी समझ लेते हैं। मैं आयत पढ़ता हूँ और उसका तर्जुमा करता हूँ, आप खुद समझ लीजिएगा और आसानी से समझ भी जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वल खैला वल बेगाला वल हमीरा, घोड़े और खच्चर और गधे, लितरकबूहा वज़ीना, वो इसलिए हैं कि वो ज़ेबो ज़ीनत है और वो सवारियों के काम आते। वह यखलुक़ु मा ला तालमून, और अल्लाह की और भी मखलूक है जिसे तुम नहीं जानते। डॉक्टर साहब, अल्लाह की और भी मखलूक है। अब देखिए, घोड़ा, खच्चर, गधा किस लिए है? ज़ेबो ज़ीनत के लिए है और सवारी के लिए। और अल्लाह ने जो है वो यखलुक़ु मा ला तालमून, और अल्लाह की और भी मखलूक़ात है जिसे आज तुम नहीं जानते। अब ये जो है ना वो यखलुक़ु फ़ेल मुदारे है कि ऐसी मखलूक है और होगी। तो अब मुफस्सरीन हैं, अल्लामा आलूसी अलैहि रहमतुर रिज़वान है, वो ये फरमाते हैं कि चूँकि बात हो रही है सवारी की, घोड़े की, खच्चर की, गधे की बात हो रही है, इनकी बात हो रही है, सवारी की बात हो रही है, जीनत की, तो फिर ऐसी कई सवारियां हैं जिनको आज आप नहीं जानते। वह यखलुक़ु, और वो पैदा फरमाता है, पैदा फरमाएगा, मा ला तालमून,
اللہ نے تمہارے لیے کھچر بنا دیے، گھوڑے بنا دیے تاکہ تم زیب و زینت اختیار کرو، تاکہ تم ان پہ سواری کرو، اور اس نے اور مخلوق ایسی پیدا کی ہے جن کو آج آپ نہیں جانتے۔ اس لیے وہ فرماتے ہیں کہ سواری سے متعلق ہے اللہ کی جو دیگر تخلیق ہے، یخلق کو اس نے پیدا کیا یا پیدا کرے گا، جو تخلیق ہے اللہ رب العزت کی سواری سے متعلق، میں اس کو نہیں جانتا، اور واقعی نہیں جانتے۔ اب فرعون اور نمرود کے زمانے میں کیا وہ جانتے ہوں گے کہ اے سی کی ٹھنڈک کیا ہے، یا بی ایم ڈبلیو گاڑی میں بیٹھ کے کیا نظارہ ہے، یا ہوائی جہاز کے سفر کا کیا نظارہ ہے؟ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ بعد میں پیدا ہوئی ہیں۔ تو اس سے جو ہے نا کئی انہوں نے تھوڑا سا یہ سمجھا کہ شاید جو ہے وہ دیگر مخلوقات بھی ہیں، اور ایلین کہا جاتا ہے ایسی مخلوق کو کہ جو خلائی مخلوق خلا میں کہیں رہتی ہے، تو کم از کم 2 کھرب کہکشائیں موجود ہیں، کہکشائیں، اور ان میں کھربوں سیارے موجود ہیں۔ دوبارہ پھر سن لیجئے، 2 کھرب تقریباً کہکشائیں ہیں، اور ان میں کھربوں سیارے موجود ہیں۔ ہمارا زمین بھی کوئی سیارہ ہے، پلینٹ ہے نا بھائی، یہی میں بات کر رہا ہوں نا، کہ اس کو ہم کہکشاں تو نہیں کہہ سکتے ہے۔ اچھا، تو یہ بھی ان کھربوں میں ایک ہے۔ تو اب وہ کھربوں جو ہیں کہکشائیں، اب پھر یہ ایک بات آتی ہے کہ ممکن ہے کہ وہاں کوئی نہ کوئی ایسی مخلوق ہو، لیکن قرآن طبیان لکل شیء، ہر خشک تر چھوٹی بڑی ہر چیز کو اس نے بیان کر دیا، اولین آخرین کو بیان کر دیا۔ اور ایک حدیث طیبہ ہے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس کے راوی ہیں، مفہوم حدیث یہ ہے، فرمایا کہ ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ممبر اطہر پر جو ہے وہ جلوہ فرما ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک جو کچھ ہونا تھا وہ ہمیں سارا بیان کر دیا، جس نے یاد رکھا، جو بھول گیا بھول، کہیں تذکرہ نہیں ہے، قرآن میں نہیں ہے۔ اچھا چلیے، قرآن میں نہیں ہے، انجیل میں بھی تو نہیں ہے، توریت زبور میں بھی نہیں ہے، تو اب کیا؟ اب وہی نظریہ جو ہے کہ بھئی آنے والے وقتوں میں، مستقبل میں جو بڑی بڑی امپائرز ہیں، جو بڑی بڑی طاقتیں ہیں، وہ کسی ایسی مخلوق کا، ایلینز کا جو ہے نا وہ ایک خطرہ پیدا کر کے وہ آپس میں اتفاق اور اتحاد کر کے اپنے اپنے بینیفٹس کی خاطر آپس میں اتفاق اور اتحاد کر لیں گے۔ ایسی مخلوق آج تک سائنس ثابت نہیں کر سکی، آج تک سائنس ثابت ہی نہیں کر سکی۔ قرآن تو پہلے سے ہمیں وضاحت دے چکا ہے، تب سائنس بھی جو ہے نا اس کی وضاحت نہیں کر رہی، سائنس بھی ثابت نہیں کر سکی ہے، قرآن میں بھی نہیں ہے، حدیث طیبہ میں بھی نہیں ہے۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آنے والے اوقات میں، وقتوں میں ممکن ہوا تو وہ بھی ایسی مخلوق ہوگی، اللہ کی ہی مخلوق ہوگی، لیکن اشرف المخلوق کا تاج جو ہے وہ اللہ نے انسان کے سر پہ سجا رکھا ہے۔ پھر یہاں پر سوال پیدا ہوتے ہیں، اس موضوع کو بھی رکھا تو سوال پیدا ہوتے ہیں کہ بھئی ابھی تو یاجوج ماجوج آئیں گے، یاجوج ماجوج آئیں گے، تو یاجوج ماجوج ہیں کہاں؟ وہ زمین پر ہی ہیں، اور حضرت ذوالقرنین انہوں نے جو ہے وہ سد سکندری، وہ دیوار شیشہ اور سکل پگھلا کے، اگر آپ نے اپنے دور میں اخروٹ کھیلے ہوں، اخروٹ پہلے کھیلتے تھے جیسے ابھی چھوٹے بچے بنٹے کھیلتے ہیں اخروٹ، تو اخروٹ میں یہ جو بیرن کے اندر گولی ہوتی ہے نا، گولیاں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں، اس کو آگ پہ رکھ کے ٹمپریچر پہ جب چلتے ہیں تو یہ مایا بن جاتی، پگھل جاتی، تو اخروٹ میں سوراخ کر کے اس کے اندر یہ ڈالتے تھے، اخروٹ بھاری ہو جاتا تھا، اور پھر وہ یوں کر کے مارنے میں جو ہے وہ بڑا آسان لگتا تھا۔ تو بچپن میں اخروٹ کھیلنے والوں کو معلوم ہے کہ سکہ پگھل جاتا ہے اور پگھلا کے اس میں ڈالا جاتا ہے، تو یہ سکہ اور شیشہ جو ہے وہ لوہا اس کو پگھلا کے وہ دیوار بنائی گئی ہے، اور حدیث طیبہ میں اس کی وضاحت ہے کہ وہ روز کوشش کرتے ہیں، 2 پہاڑوں 2 وادیوں کے درمیان ان کو قید کر رکھا ہے، جب اللہ چاہے گا قرب قیامت پھر وہ وہاں سے نکلیں گے۔ ہے انسان ہی
انسانوں کی ہی وہ ایک جو ہے وہ انسانوں کا ہی وہ سلسلہ ہے، کوئی دوسری دیگر مخلوق نہیں ہے، انسانوں کی طرح ہے، لیکن ان کے کان بڑے بڑے ہیں، رات کو سوتے ہیں تو ایک کان کا حصہ نیچے لپیٹ لیتے ہیں اور ایک کان اوپر اڑ کے سو جاتے ہیں۔ جب وہ نکلیں گے آئیں گے تو جو ہے نا وہ 10 میل چوڑا اور 9 میل تقریباً لمبا جو دریا ہے، بحیرہ صحابہ ہے کہ کیا ہے، وہ اس کا پانی پی جائیں گے سارا، تو بعد میں آنے والے کہیں گے ہیں یہاں پانی ہے ہی نہیں کبھی اتنا۔ تو ایسی وہ مخلوق ہے، تو ہیں زوردار، لیکن ان کو جو ہے نا بند کیا گیا۔ پھر اس کے بعد ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج بھی یہودی، آج بھی جو ہے نا سائنٹسٹ اس بات کی طرف لگے ہوئے ہیں کہ کائنات سے دوسری جگہ جانے کے لیے دروازے ہیں، کھلتے ہیں۔ بھائی واقعہ معراج موجود ہے نا، ہمارے بیان کردہ واقعہ معراج ہے، جیسے سبحان اللہ اسرا بعبدہ کہہ کر کے مسجد اقصی تک لے کے، مسجد اقصی سے پھر اوپر کا جو سفر ہے، تو ظاہر دروازے تو ہیں، آسمانوں کے دروازے تو ہیں، ہر آسمان کا ایک دروازہ ہے، وہ تو وضاحت ہے۔ تو اسی طرح سے کیا دیگر کہکشاؤں میں جانے کے بھی دروازے موجود ہیں؟ وہاں آپ جائیں، تحقیق کریں، جب آپ وہاں گئے نہیں ہیں تو آپ کیا بات کریں گے؟ تو امکان ممکن کا ایک نظریہ موجود ہے، لیکن وہ اتنا کمزور نظریہ ہے کہ اس پر ہم اپنا ایمان اور یقین نہیں رکھ سکتے، کیونکہ اتنا کمزور ہے، کیونکہ قرآن میں ہے نہیں، تبیان لکل شیء، ہر خشک تر اس میں موجود ہے، اس کا وضاحت موجود ہے۔ اچھا زبور و انجیل میں ہے نہیں، تورات میں ہے نہیں، کہیں پر ایلینز کا وہ سلسلہ ہے نہیں۔ جس مخلوق کا ذکر ہے وہ فرشتے ہیں، جس مخلوق کا ذکر ہے وہ جنات ہیں، انسان ہیں اور دابہ ہیں، حشرات ہیں، جانور ہیں وغیرہ وغیرہ۔ یہ 4 مخلوقات جو ہے نا ان کا قرآن و حدیث میں ان کا ذکر جو ہے وہ موجود ہے۔ اور صرف مسٹیریس موویز مطلب جادوئی جو ہے نا، جیسے لارڈ آف دا رنگ، یہ بڑی انہوں نے اس طرح سے وہ کر دیا کہ آدمی کا یقین۔ دیکھیے ابھی ترک کے لوگوں نے ایک ڈرامہ سیریل بنایا جس کو ارطغرل غازی کہا گیا، اس کے بعد عثمان کارلوس آیا، ٹھیک ہے، ساری خبریں موجود ہیں سوشل میڈیا پہ، کوئی پریشانی والی بات نہیں، موجود ہے۔ آپ جس نے وہ ڈرامہ دیکھا اس کی سوچ بدل چکی ہے، اس کو گھوڑے پسند ہیں، اس کو تلوار پسند ہے، جس نے دیکھا ہے اس کو اسی طرح وہ جو جنگلی لباس، رہنا سہنا، ایون کے ڈائیلاگ تک لوگوں کو بہت سارا پسند ہے، بہت جو نوجوان دیکھتے ہیں وہ اس میں بالکل ہے۔ تو ان کا سوچ اور نظریہ بدل گیا۔ اس سے پہلے جو ہم لوگ جو موجود تھے، پہلے ڈائجسٹ آیا کرتی تھی، ڈائجسٹ جاسوسی ناول، عمران سیریز، نسیم حجازی اور بڑے جو لکھاری موجود تھے، ان کے لکھے ہوئے وہ ڈائجسٹ، ان کے اندر ایسا کمال، ایسی خوبی ہوتی تھی کہ پڑھنے والا اس کی دنیا بدل جاتی۔ اچھا چلیے اور پیچھے چلتے ہیں، الف لیلہ 1000 داستان، اور پیچھے چلتے ہیں، حالانکہ الف لیلہ بہت پرانی ہے، ٹھیک ہے، اور پیچھے چلتے ہیں تو آپ کو پتا کھل جا سم علی بابا 40 چور، اور وہ بڑے بوڑھوں کی جو کہانیاں سنائی ہوئی ہوتی ہیں۔ آج تک ہم اور آپ تو یہ تک مانتے ہیں کہ وہ چاند میں بڑھیا بیٹھ کے چرخہ کاٹ رہی ہے، ایک تصور دیا ہوا تھا نا، ایک تصور دیا ہوا تھا، حالانکہ وہ چندہ ماموں ہے، پھپھیاں بیچاری وہ اپنا حصہ بھی معاف کر دیتی ہیں، باپ ان کا حصہ بھی ہڑپ کر جاتا ہے۔ تو سمجھ لو جس گھر میں تمہاری پھوپھیوں کو جو ہے وہ ویلن قرار دیا گیا ہو اور ماموں کو چندہ ماموں کہا گیا ہو، تو سمجھو کہ وہاں پر پھر گھر میں ماں کی جو تربیت ہے وہ غالب ہو۔ دیکھیے نا آپ، تو ابھی تک وہ تصور موجود ہے کہ چاند میں ایک مائی بیٹھتی ہے، وہ چرخہ کاٹتی ہے۔ یہ کہاں سے آیا تصور؟ آج تو چلو سوشل میڈیا سے اس سے پتہ چل جائے گا، کبھی سلیم صاحب ہے نا کبھی سنتے تھے کہ چاند میں جی ایک مائی بیٹھی ہوئی ہے، وہ چرخہ کاٹ رہی ڈاکٹر صاحب، تو وہ کہاں سے آیا؟ جو ہمیں سنایا گیا کہانیاں،
जब ये सुनाई गई हमारा ज़हन टोटल कन्वर्ट हो गया। अभी तो आप और हम तो जदीद वो है, गांव देहात के लोग अभी भी उनका वही तस्वर है जो उन्होंने सुना है। जिन्नात उठा के ले जाते हैं, फिर जिन्नात के बाद एक और मखलूक का जिक्र है, शानदार मखलूक, वो जमीन के नीचे रहते हैं, जिनको क्या बोलते हैं, उनको बोने बोने बोने, हमारे पंजाबी बोलते हैं गिठ मुठी है, पता नहीं क्या, खैर बोने, वो एक सिलसिला है। लेकिन वो बोने भी अगर किसी ने दिखाए है ना, कोई उनकी कोई स्टोरी कहानी बनाई है, तो उनका भी सारा सिस्टम वही है, खानदान वही है, बोना है तो बोनी है, ठीक है, यानी कि लड़का है तो लड़की है, वही सारा सिस्टम। तो अलग से जी कोई सवाल करना चाहेगा तो मैं इसको वाइंड अप करता हूँ, फिर सवाल ले रहे। तो ये जो तसव्वुरात हैं, ये तसव्वुरात हैं, इस तसव्वुरात की तरफ आप डाल दें, और उस तसव्वुर की तरफ जब आप डाल देंगे तो एक छोटी सी बात है, मामूली सी बात है। चंद साल पहले ये होता था कि आपने जो है ना वो मैट्रिक कैफे किया, उसके बाद बच्चे को स्टेनोग्राफर सिखाएं, शॉर्ट हैंड बोलते हैं इसको, शॉर्ट हैंड सिखाएं। वो जज का जो है ना वो रीडर राइटर पता नहीं क्या वो बन जाता था शॉर्ट हैंड से। मैं कहता हूँ सब उधर लग गए। फिर उसके बाद एक दौर चला था कि आप जो है ना वो बीएड कर लें, आराम से टीचर वीचर कुछ सब के। अब मेडिकली हर बंदा चाहता है कि वो मेडिकल में आए। अब जब मेडिकल में आते हैं तो फिर उसमें आगे इतनी फील्डें आगे निकल आती हैं कि वो जो है एक अलग चीज। तो जो सोच जो फिक्र दी जाएगी, अब आप देख लें क्रिप्टो और ये जो ये सब इसका तस्वर नहीं था, लेकिन अब सब वही चल रहा है। तो जो सोच जो फिक्र दी जाएगी, इंसान उसी तरह से जो है वो अपने आप को महसूस करते करते वो अपनी दुनिया को उधर ही बना बैठेगा। हालांकि हकीकत इसके बरक्स है। तो अब जो नजरिया दिया गया है कि एलियंस आएंगे, वो कार्टून्स में इसमें उसमें एक तस्वर दे दिया गया, और उस तस्वर पे जो है ना वो अब AI से कोई भी वीडियो बना लें। अब मूवीज वाले, फिल्मों वाले जो हॉलीवुड है या जो वो तगड़ा पैसा खर्च करके वो ऐसे कलाई शटल बना लेते हैं, ऐसे मखलूकात बना लेते हैं, हालांकि हकीकत से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। तो वो हमारी नौजवान नस्ल जो है वो सारी की सारी एलियंस के इंतजार में है, एलियन से फाइट की तैयारी में लगी हुई है। जी सर।